يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. آج بات کرتے ہیں ایک ایسے مسئلے کی جس کا تعلق ادب سے ہے اور اس کا تعلق جائے نماز سے بھی ہے. بہت سارے گھروں میں جائے نماز ہوتی ہے اور اس پر کعبۃ اللہ کی تصویر ہوتی ہے، مسجد النبوی کی تصویر ہوتی ہے، کسی اور مسجد کی تصویر ہوتی ہے، اور لوگ اسے بچھاتے ہیں اور اس کا ادب نہیں کرتے. مثال کے طور پہ جب آپ نماز سے فارغ ہو گئے تو کوئی آگے ہو کے اس پہ بیٹھ گیا، یا گزرتے ہوئے معاذ اللہ اس کے اوپر پاؤں رکھ کے گزر گیا. اس طرح کی بے ادبیاں اور بے احتیاطیاں لوگ کرتے ہیں. یہاں تک کہ یہ بھی دیکھا ہے میں نے کہ لوگ جائے نمازوں کو ممبر پہ بچھاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر بیٹھ بھی جاتے ہیں. جب بیٹھتے ہیں تو ایسی جائے نمازوں کو کیوں بچھاتے ہیں جس پہ پھر مساجد کی تصویریں ہوں؟ کہ مساجد کی تصویروں پہ آپ نشست کریں، یہ بھی ادب کے خلاف ہے. اللہ تعالی قرآن کریم میں بہت خوبصورت آیت ہے، یہ سورہ حج کی آیت ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، میرے رب نے ایک ایک چیز کھول کھول کر اپنی کتاب میں بیان کی. سورہ حج کی آیہ نمبر 32 ہے. بظاہر تو اس کا تعلق اگر صرف آیت کے سیاق و سباق میں لفظاً دیکھا جائے تو ایک پرٹیکولر چیز سے ہے، کہ یہاں بات ہو رہی تھی ان جانوروں کی، جانوروں کی جو اللہ کے لیے حدود حرم میں لائے جائیں. تو جانور جو اللہ کے لیے ہو اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو سوچیں جو اللہ کا گھر ہے، جو روضۃ النبی ہے، جو مسجد نبوی ہے، اس کا کتنا اعلیٰ و ارفع مقام ہوگا. یہاں اللہ تعالی مومنین کو ادب سکھا رہے. تو اللہ تعالی فرماتا ہے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. وَمَنْ يُعَظِّمْ، اور جو شخص تعظیم کرتا ہے، ادب کرتا ہے، کس چیز کی تعظیم اور ادب کرتا ہے؟ شَعَائِرَ اللَّهِ، ان چیزوں کی جن کو خدا نے، اللہ نے مقرر کیا ہے، عظمت والی چیزیں بنایا ہے. تو وہ جو ادب کرتا ہے ان چیزوں کا جن کو اللہ نے تعظیم کی ہے، جن کو ادب والی چیز بنایا ہے، اللہ نے عظمت والی چیز بنایا ہے، تو یہ ایسا فعل کیا ہے؟ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، تو یہ فعل دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے. یعنی ادب کرنا دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے. تو اب آپ خود اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ وہ شخص جو اپنے آپ کو پرہیزگار سمجھتا ہو اور ساتھ بے ادب ہو، تو اس کی پرہیزگاری پھر کس کھاتے میں؟ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اور جو شخص ادب کی چیزوں کی جو خدا نے مقرر کی ہے عظمت رکھے، تو یہ فعل دلوں کی پرہیزگاری میں سے. سبحان اللہ. تو آپ احتیاط کریں، اگر ایسی جائے نمازیں ہیں آپ کے پاس تو ان کو ادب کریں. ان کو اگر بچھاتے ہیں تو سجدے کی جگہ پر ہی ہو مسجد، اور جب آپ نماز سے فارغ ہو جائیں تو احتیاط کریں، ایسی جائے نمازوں کو فوراً فولڈ کر دیں جب آپ فارغ ہو جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ زمین پہ بچھی رہے اور بے ادبی ہو. کبھی کبھی گھر میں چھوٹے نادان بچے ہوتے ہیں، ان پہ تو خیر اس قسم کی کوئی چیز لاگو نہیں ہوتی،
کیا آپ حالت نماز میں ہیں، وہ رینگ رہے ہیں، ان کو کیا معلوم کہ کارپٹ ہے، زمین ہے، جائنماز ہے، ان کو تو سینس نہیں ہوتی بہت ساری چیزوں کی. تو یہ ہمارا کام ہے کہ ہم فارغ ہو جائیں تو پھر اس کو اٹھا کے تہہ کر کے رکھتے ہیں. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغِ.